وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلا علی سیدنا محمد بعدد کل ذرت میں اتا الف الف مرت۔ سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ شورا آیت نمبر 25 اور 26۔ آج کا موضوع، کیا مال و دولت کی فراوانی انسان کو بغاوت پر آمادہ کر دیتی ہے؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا۔ ام یقولون افترا علی اللہ کذبا فإن یشأ اللہ یختم علی قلبک ویمحو اللہ الباطل ویحق الحق بکلماتہ انہ علیم بذات الصدور۔ کیا یہ لوگ کہتے ہیں کہ اس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ پر جھوٹا بہتان تراشا ہے، سو اگر اللہ چاہے تو آپ کے قلب اطہر پر صبر و استقامت کی مہر ثبت فرما دے تاکہ آپ کو ان کی بےہودہ گوئی کا رنج نہ پہنچے، اور اللہ باطل کو مٹا دیتا ہے اور اپنے کلمات سے حق کو ثابت رکھتا ہے، بے شک وہ سینوں کی باتوں کو خوب جاننے والا ہے۔ اللہ سامنے کرم، سورہ شورا آیت نمبر 25 ہے، لیکن گزشتہ سبق میں تھوڑا سا مضمون رہتا تھا، اور وہ مضمون یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یمحو اللہ الباطل ویحق الحق بکلمات، یعنی مضمون یہ تھا کہ کافر یہ کہتے تھے افتراع، بل افترا ہو، بلکہ یہ اس نے گھڑ لیا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا بات ایسی نہیں ہے، یہ میری طرف سے ہے، رب العالمین کی طرف سے ہے، اور یہ سارا جو دین اللہ تعالیٰ کے رسول پیش کر رہے ہیں اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ دیگر ادیان باطل پر یہ چھا جائے، جیسا کہ آیت میں ہے کہ ہو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، اللہ تعالیٰ نے ہدایت اور دین حق دے کے، ارسل رسول بالہدا ودین الحق، ہدایت اور دین حق دے کے رسول کو بھجوائے تاکہ دیگر ادیان باطل پر اس کو غالب کر دیں، اگرچہ ناگوار گزرے گی یہ بات کافروں کو اور مشرکوں کو، اور وہ یعنی اللہ تعالیٰ حق جو ہے وہ ہمیشہ غالب ہوتا ہے۔ ایک بات یہ نوٹ کر لیں سامعین کرام، حق اگر کہیں اپنی شرائط کے ساتھ پایا جائے وہ مغلوب نہیں ہوگا، یا اہل قرآن جو ہیں وہ اپنی جماعت کے، یعنی ایک جماعت ہو ان کی اور وہ اپنی شرائط کے ساتھ پائی جائے تو اہل قرآن جو ہیں وہ غالب ہوں گے، القرآن یعلو ولا یعلا علیہ۔ پھر ایک جگہ اگر حق موجود ہو، یہ جملہ ذرا توجہ سے سنیں، اگر ایک جگہ حق، اہل حق موجود ہو اور ان میں وہ جماعت کی شرائط پائی جائیں وہ ضرور غالب ہوں گے، اور حق غالب ہوگا اور باطل مٹے گا۔ یہاں
یمحو اللہ الباطل ویحق الحق بکلماتہ، یہ اللہ تعالیٰ کی ایک پالیسی ہے سامعین اکرام، اس کو اگر آپ نوٹ کر لیں۔ ہم تو سمجھتے ہیں کہ مومن جو ہے اس کے پاس اگر ظاہری اسباب و وسائل نہ ہوں تو وہ مغلوب رہے گا، ایسی بات نہیں ہے۔ مومن کا جو مدد ہے، ومن نصر الا من عند اللہ، اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد ہوتی ہے، نصر من اللہ و فتح قریب، اللہ تعالیٰ کی مدد اور فتح قریب ہی ہے اہل حق کے۔ اور ایک اور بات یہ نوٹ کر لیں سامعین اکرام کہ جب حق آتا ہے تو باطل مٹ جاتا ہے، جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا، یہ نوٹ کر لیں بات۔ جب بھی اہل حق ہوں گے، حق پایا جائے گا اپنی شرائط کے ساتھ، تو باطل مٹ جائے گا، باطل مٹ جائے گا، یہ بات ذرا نوٹ کر لیں۔ یہاں بھی وہی بات ہے، یمحو اللہ الباطل ویحق الحق بکلماتہ، یعنی جھوٹ غالب نہیں آ سکتا حق پہ، سچ پہ جھوٹ غالب نہیں آ سکتا، یہ بات بھی نوٹ کر لیں۔ ولا یفلح الساحر ساحر حیث اتا، موسیٰ علیہ السلام نے جادوگروں کو جو بات کہی تھی کہ سحر غالب آ ہی نہیں سکتا جیسے بھی وہ آئے، تو یہ اس میں ہمارے لیے سبق ہے کہ حق جو ہے وہ غالب ہوگا، اللہ تعالیٰ اہل حق کی مدد کرتا ہے۔ انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں ہم اپنے رسولوں کی اور اہل حق کی مدد کرتے ہیں۔ بہرحال یہ مضمون ہے، آگے چلتے ہیں آیت نمبر 25 کی طرف۔ لفظی ترجمہ، وہو الذی یقبل التوبۃ عن عبادہ ویعفو عن السیئات، اللہ تعالیٰ وہی ہے جو بندوں اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور ان کے گناہوں سے درگزر کرتا ہے، اور وہ جانتا ہے جو تم کر رہے ہو۔ اس میں تھوڑا سا یعنی سیاق و سباق کے حساب سے بظاہر یہ الفاظ جو ہیں ان لوگوں کے لیے ہیں جو جنہوں نے ابھی حق قبول نہیں کیا اور وہ باطل پر ڈٹے ہوئے ہیں، اڑے ہوئے ہیں، گناہوں میں مصروف ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ان کو یہ بشارت دیتا ہے کہ اگر تم توبہ کر لو تو تمہاری توبہ میں قبول کر لوں گا، اسلام قبول کر لو تمہارے سارے گناہ میں معاف کر دوں گا، اسلام گزشتہ سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ تو اس میں پریشانی کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک آدمی آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، حضور میں تو بہت زیادہ گنہگار ہوں، بہت زیادہ گنہگار ہوں، کیا میری بھی کوئی گناہوں کی کوئی معافی کی سبیل ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے۔ ان کا طریقہ یہ تھا کہ جب سائل کوئی آتا سوال پوچھتا، اور اگر کوئی آیت نہ ہوتی اس کے متعلق، اور دیگر جو گزشتہ دین ہے اس میں بھی کوئی واضح فرمان نہ ہوتا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو جاتے، یعنی انتظار میں۔ تو نماز کے وقت یا نماز کے بعد وہی نازل ہوئی، قل لعبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، آپ میرے بندے سو کہہ دیے جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے کہ اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے، تم لوگ مایوس مت ہو، اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو یک دم معاف کرنے والا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو ڈھنڈوایا کہ بھئی اس سائل کو لاؤ، اور پھر یہ آیت پڑھی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت وسیع ہے، وسعت رحمتی علی غضبی، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ میری غضب پر، میرے غصے پر میری رحمت حاوی ہے۔ تو ایک بات جو ہے نوٹ کر لیں، اللہ تعالیٰ جو گناہ بھی ہیں ان کو یکدم معاف کرنے والا ہے، اور گناہ انسان سے ہوتے ہیں اور کسی وقت بھی ہو جائیں۔ تو اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةُ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُ عَنِ السَّيِّئَاتِ وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ، یعنی جو تمہارے کام ہیں اس کو تو میں جانتا ہوں، لیکن اگر تم توبہ کرو گے اور میری بارگاہ میں رجوع کر لو گے
تو میں تمہاری وہ خطائیں جو ہیں معاف کر دوں گا. ویستجیب الذین آمنوا وعملوا الصالحات ویزیدهم من فضلہ, جواب دعائیں قبول کرتا ہے, یستجیب جواب دیتا ہے یعنی دعا قبول کرتا ہے ایمان والوں کی اور عمل صالح کرنے والوں کی, اور ان کو اپنے فضل سے مزید بھی دیتا ہے. سامعین کرام, دعا جو ہے وہ مانگنی چاہیے. الدعاء مخل عبادہ, دعائیں اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے. اس کا مضمون وسیع ہے لیکن میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا, لیکن مومنوں کی دعا جب وہ کرتے ہیں یعنی وہ آداب کا خیال رکھتے ہیں, دعائیں جو بھی وہ مانگتے ہیں آداب کا خیال رکھتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں جو آداب اپنے آداب کے ساتھ مانگی جائیں دعا بہرحال قبول ہوتی ہے. اس کی تفصیل موجود ہے لیکن ابھی میں اس تفصیل میں نہیں جا رہا. وَيَزِيدُهُم مِّن فَضْلِ, اور اپنے فضل سے اور بھی زیادہ دے گا. یعنی ہم کتنا مانگ لیں گے لیکن اس کی رحمت کا کنارہ تو یعنی بہت زیادہ ہے. اس کی رحمت کا تو, اس کے فضل کا اور اس کی رحمت کا تو کوئی حد و حساب نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے بہت زیادہ دے دیتا ہے اور دے گا انشاءاللہ, دنیا بھی دیتا ہے. اور اصل میں ہمارے مادی ذہن ہیں, ہماری ساری دعائیں جو ہیں, بعض لوگوں کی ساری دعائیں دنیا پر مشتمل ہوتی ہیں. مومن جو ہے وہ دنیا کا طلبگار نہیں ہوتا, یہ ایک بات نوٹ کر لیں. دنیا وہ آخرت کا طالب ہے. منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الآخرہ, تم میں سے بعض لوگ دنیا کے طالب ہیں اور بعض آخرت کے طالب ہیں. تو مومن جو ہے وہ آخرت کا طالب, وہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا طالب, اللہ کے فضل کا طالب ہوتا ہے. اور اس کی دعائیں ایسی نہیں ہوتی ہیں اللہ مجھے بیٹا دے دے, اللہ تعالیٰ مجھے پیسے دے دے, یا مجھے گھر دے دے. یہ دعائیں مومنانہ دعائیں نہیں ہیں, یہ وہ تو تقدیر کا معاملہ ہے. جو بھی آپ کی تقدیر میں ہے وہ آپ کو بغیر دعاؤں کے بھی اللہ تعالیٰ دے گا, لیکن برکت دیتا ہے اللہ تعالیٰ. مومن کی زندگی میں اللہ تعالیٰ برکت دیتا ہے, سکون اطمینان اللہ تعالیٰ اس کو نوازتا ہے, اور یعنی وہ مستقیم رہتا ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اپنی منزل پر. والکافرون لہم عذاب شدید, اور جو کافر ہیں, کافر کون ہیں؟ جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت سے منہ پھیر لیا, دین اسلام سے منہ پھیر لیا, انکار کر دیا, اللہ کو منزل نہیں بنایا, آخرت کو ترجیح نہ دی, یہ کافر لوگ ہیں, ان کے لیے شدید عذاب ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے دوسری آیت میں, ولو بسط اللہ الرزق لعباده لبغوا فی الارض, لفظی ترجمہ, ولو بسط, اللہ تعالیٰ اگر فراخ کر دے رزق اپنے بندوں کا تو یہ زمین میں فساد برپا کر دیں. ولکن ینزل بقدر ما یشاء, لیکن اللہ تعالیٰ نازل کرتا ہے یہ رزق ایک اندازے کے مطابق جتنا وہ چاہتا ہے. انہ بعبادہ خبیر بصیر, بے شک وہ اپنے بندوں کے حال پہ سے خبردار ہے اور اسے دیکھ رہا ہے. بہت اہم آیت ہے, اس کو ذرا آپ غور سے اس پہ ذرا سوچیں, غور کریں. دیکھیں اس میں تھوڑا سا میں بنیادی مضمون آپ کو بیان کر دوں. انسان جو ہے یعنی انسان تو خیر کی طلب کرتا رہتا ہے. انسان جو ہے ایک تو جلباز ہے, وکان الانسان عجولا, انسان جلباز ہے. دوسرا اس کو عام طور پہ ایک غلط فہمی کا شکار ہے یہ, اور وہ غلط فہمی ظاہر کی ہے, ظاہر کو اس نے اصل سمجھ لیا ہے. یہ میں تھوڑا سا مضمون آپ کے سامنے بیان کر دوں. یعنی دنیا کا لالچی ہے, دنیا کا حریص ہے, ظاہر کا حریص ہے, باطن کا حریص نہیں ہے. باطن کے لیے تو اس کو دیکھنا ہوگا, سوچنا ہوگا, سمجھنا ہوگا, پرکھنا ہوگا, لیکن یہ عقل جو استعمال نہیں کرتا. ساری یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرۃ غافلون, یہ لوگ دنیا کے ظاہر کو تو دیکھتے ہیں لیکن آخرت یعنی باطن سے بے خبر ہے, غافل ہے. اب دنیا میں رہتے ہوئے جب انسان غلط فہمی کا شکار ہو جاتا ہے عام طور پہ, تو یہ طالب دنیا بن جاتا ہے. یعنی دوسرے الفاظ میں آپ اسے دنیا دار کہہ سکتے ہیں. ایک دیکھیں اللہ والے ہیں اور اس کا حکم ہے, ولیکن کنو ربانین, تم رب والے بن جاؤ, اللہ والے بن جاؤ, مومن بن جاؤ. لیکن
جو لوگ غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں اور دنیا کے طالب بن جاتے ہیں تو ایسا ہوتا ہے کہ وہ یعنی دنیا ہی کو پھر طلب کرتے رہتے ہیں. یعنی میں اگر آپ کو بتاؤں یہ انسان دیکھیں, ہم سب تقریباً دنیا دار لوگ ہیں, دنیا کو چاہتے ہیں. ہمارے مسائل اگر آپ دیکھیں نا, ہمارے مسائل کا مرکزی نقطہ جو ہے وہ دنیا ہے, وہ ظاہر ہے, باطن نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمت کے ہم طلبگار ہی نہیں ہیں, اس کے فضل ہم چاہتے نہیں ہیں. اللہ ہماری منزل ہی نہیں ہے, نہ ہم اللہ کو اپنی منزل, خالص اللہ کو اپنی منزل بنانا چاہتے ہیں. تو اس کا نتیجہ یہ ہے کہ جو دین اسلام اس نے ہمارے لیے بھجوایا ہے, اس کی پھر ہمیں ضرورت نہیں رہتی, اس کی ہمیں ضرورت نہیں رہتی, اور وہ پھر ایک یعنی بیکار سی چیز ہمارے لیے بن جاتا ہے. جیسے کہ آج سامعین کرام, یہ معاشرہ جو ہے تقریباً دنیا دار معاشرہ ہے, ہم لوگ دنیا دار بن چکے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. دنیا یعنی حاصل دنیا جو ہے وہ باطل ہے, وہ آپ کو حاصل ہو ہی نہیں سکتی. یہ تو آپ ذرا سوچ لیں نا, یعنی اگر آدھی دنیا بھی آپ کی بن جائے لیکن جب موت آئے گی تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آپ کے نام سے اتر جائیں گی. اگر آدھی دنیا بھی آپ نے اپنے نام لکھوا لی ہے, پیسے خرچ کر کے کما کے اور اپنے نام کروا لی ہے, لیکن جب موت کا جھونکا آئے گا تو سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا, جب لات چلے گا بنجارا, کچھ بھی نہیں ہوگا. ثم ردوا الی اللہ مولاہم الحق. تو ایک بات تو یہ ہے کہ عام طور پہ تو دیکھیں ہماری جو غلط فہمیاں ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. ہم عام طور پہ دنیا کا سوال کرتے ہیں, دست دعا جب طلب کرتے ہیں تو اس میں ہمارے مسائل, ہمارے سوالات, جو ہماری دعائیں ہیں وہ دنیا پر مشتمل ہوتی ہیں, اور وہ آخرت اگر ہم طلب بھی کرتے ہیں تو وہ رسمی طور پہ, یا اللہ تعالیٰ مجھے جنت عطا فرما, یا اللہ تعالیٰ مجھے دوزخ سے بچا لے, یہ ایک رسمی طور پہ ہیں. حالانکہ حقیقتاً ہمارے اعمال سے یوں لگتا ہے کہ ہم نہ جنت میں جانا چاہتے ہیں نہ دوزخ سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں, کیونکہ عام طور پہ ہماری جو نیت ہے وہ دنیا کی ہے, زندگی گزارنے کی نیت دنیا کی بن گئی ہے, تو یہ پھر مسئلہ ہو جاتا ہے. اب ایک بات اور میں آپ کو بتاؤں کہ قرآن میں ہے کہ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. یہ ایک دعا ہے جو ہم بعض لوگ نماز میں بھی پڑھتے ہیں, ویسے بھی پڑھتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ دنیا میں حسنہ اور آخر, جب یہ دعا ہم پڑھتے ہیں نا تو ہمیں ہمارے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ بھئی دنیا بھی مانگو اور آخرت بھی مانگو اللہ سے. دنیا میں بھلائی چاہو, ظاہر ہے کہ لفظی ترجمہ تو یہی, ربنا آتینا فی, ہمیں دنیا میں بھی بھلائیاں عطا کر. اب جو بھلائیاں ہیں ہمارے یہ کند ذہن میں, ہماری بھلائیاں ہمارے کیا ہے کہ مال ہے, اولاد ہے, گھر ہے, یہ ہے, وہ ہے, موٹر کار ہے, اور یہ ساری ہماری بھلائیاں ہم نے اس کو سمجھ لیا ہے. یہ ہماری جو عقل اور وہ خراب ہو گئی ہے نا, جو نیت ہماری بگڑ گئی ہے دنیا, تو وہ پھر یہ ہے کہ بھلائیاں ہم دنیا کی بھلائیوں کو سمجھتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں اس میں جو آیت ہے ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ, دنیا میں حسنہ کیا ہے یہ بات بھی میں آپ کو بتا دوں. دنیا میں حسنہ یہ ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ اچھے اعمال کی, نیک اعمال کی توفیق دے دے. تو یعنی اچھے کام کرنے کا اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے, اور یہ اچھے کام جو ہیں, یہ نیکیاں جو ہیں, یہ صحیح ارادہ, یعنی صرف اعمال جو ہیں, یہ نیک اعمال تب نیک بنتے ہیں جب اس کی نیت صحیح ہو. یعنی جب نیت ہی خراب ہے, اگر دنیا میں آپ کے رہنے کی نیت دنیا بن گئی, مثال کے طور پہ میں عرض کر رہا ہوں, اگر آپ کی نیت جو ہے وہ دنیا بن گئی تو پھر یہ ہے کہ پھر تو کام خراب ہو جائے گا. پھر تو آپ کے جو بھلائیاں ہیں, جو نیک کام ہیں,
وہ بھی جو ہیں وہ باطل ہو جائیں گے. دنیا میں رہنے کی نیت اگر آپ کی دنیا بن گئی تو آپ کے کاموں سے للہیت چلی جائے گی. سارے کام جو ہیں آپ روایتی طور پہ کریں گے, دین کے کام بھی جو ہیں وہ روایتی کام کریں گے, جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش گوئی کی تھی کہ میری امت پر ایک وقت ایسا آئے گا کہ اسلام کا صرف نام رہ جائے گا. ما بقی من الاسلام الا اسمہ وما بقی من القرآن الا رسمہ, قرآن کا صرف رسم الخط رہ جائے گا. اور یہ آج وہ وقت ہے سامعین کرام کہ قرآن کا صرف رسم الخط ہے. آپ خود دیکھ لیں آپ کے نظر میں قرآن کی کیا ہے اہمیت ہے. آپ اپنے بچوں کو محض ناظرہ پر ٹرکا دیتے ہیں کہ بس یہ بہت بڑا تیر مار لیا, میرے بچے نے قرآن پڑھ لیا, قرآن اب اسے بہت اچھی طرح پڑھنا آتا ہے. اور میرے یعنی اپنے رشتہ داروں میں بھی تھا ایک واقعہ ہے, میں آپ کو یعنی ایک بچہ تھا وہ اس کو قرآن پڑھنا آ رہا تھا اور دوسرا بچہ جب اس کو دیکھتا ہے قرآن پڑھتے ہوئے تو وہ نہیں پڑھ سکتا تھا اتنی اچھی طرح, تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ میں کیوں اتنا اچھا نہیں قرآن پڑھ سکتا, یعنی افسوس. تو ٹھیک ہے یہ وقتی طور پہ یہ جذبہ تھا, لیکن آپ دیکھیں صرف حروف کی حد تک, رسم الخط کی حد تک ہمارا قرآن سے تعلق رہ گیا ہے. بس نہ پھر ترجمہ ہے, نہ اس کو سمجھنا ہے, نہ ہدایت تو بہت دور کی چیز ہے. ہدایت تو ہمیں چاہیے نہیں قرآن سے, بلکہ جو ہمارے لفظی ترجمہ بھی ہمیں سمجھ میں آتا ہے نا, اس کو بھی ہم اپنے عمل میں لانے کے لیے تیار نہیں. جیسے کہ زکوٰۃ آپ دیکھیں بہت سے لوگ خوش دلی سے نہیں دیتے, بہت سے لوگ دیتے ہی نہیں, نماز بہت سے لوگ پڑھتے ہی نہیں. قرآن میں احکامات پر زور طریقے سے نماز کی تاکید ہے, اپنے مالوں میں سے اللہ کے لیے خرچ نہیں کرتے, مما رزقناہم ينفقون, لیکن وہ اپنے خزانوں پہ سانپ بن کے بیٹھے ہوئے کہ بھئی یہ تو خرچ ہو جائیں گے اگر ہم نے اللہ کی راہ میں دیے اسے. بہر یہ بھلائی جو ہے دنیا کی, یہ مادی بھلائی, یہ تصور چھوڑ دیں کہ یہ مادی بھلائی جو ہے یہ اصل بھلائی ہے, نہیں, یہ مادی بھلائی جو ہے یہ کوئی حیثیت نہیں ہے. لیکن اور مال کی فراوانی جو ہے, اکثر اوقات یہ بات نوٹ کر لیں, بغاوت کا سبب بن جاتی ہے. یہاں بھی ہے یہ ترجمہ لیکن قرآن میں اور جگہ بھی, کلا ان الانسان لیطغی ان رآہ استغنی, انسان جو ہے وہ حد سے تجاوز کی روش اختیار کر لیتا ہے جب یہ اپنے تئیں اپنے آپ کو بے نیاز سمجھتا ہے, یعنی مالدار اور بس میرے پاس تو بڑا مال ہے, اور پھر وہ اس یعنی چکر میں پڑ جاتا ہے, 99 کے پھر میں پڑ جاتا ہے. اور یہاں جو ہے, وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ, اگر اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کا رزق فراخ کر دے تو وہ زمین میں بغاوت. اب یہ دیکھیں شان نزول کے حساب سے آپ دیکھ لیں, مشرکین مکہ خوشحال تھے, وقتی طور پہ خوشحال تھے, ابو جہل یہ سب, ابو لہاب ابو جہل یہ سب لوگ جو تھے, یہ عمائدین مکہ جو تھے, سرداران مکہ یا قریش, یہ مالدار لوگ تھے. لئیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف. حضور کا, ہر پیغمبر کا جو پہلا انکار ہے وہ عمائدین کی طرف سے, ان کو اس یعنی قرآن تو بندگی, اللہ کی بندگی کی دعوت دیتا ہے, اور بندگی جو ہے وہ انسان سر جھکانے کے لیے تیار نہیں ہوتا, کسی دوسرے کی اطاعت کے لیے تیار نہیں ہوتا, تو وہ انکار کر دیتا ہے. یعنی رب سے بغاوت کا باعث بنتی ہے یہ دنیا, مختصر الفاظ میں آپ کو کہہ رہا ہوں, رب سے بغاوت کا باعث بنتی ہے. کبھی بھی رزق کی فراوانی کی دعائیں نہ کیا کریں, یہ ایک تو یہ دعا فضول ہوتی ہے, یعنی آپ رزق کی فراوانی کی دعا کرتے ہیں ایک تو اس میں خطرات بہت ہیں, پھر دوسری بات یہ ہے کہ رزق تو تقسیم ہو گیا ہے, اس میں اگر آپ دعائیں کریں نہ کریں, بہت زیادہ محنت کریں یا کم محنت کریں,
اس کا نتیجہ ایک سا ہوگا، کیونکہ جو مقسوم ہے وہ آپ کو ملے گا، اور اس میں کسی کی ایمان اور اس کی شرط نہیں ہے۔ بہت سے پیغمبر ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو بادشاہی اور مال و دولت کی فراوانی، سلیمان علیہ السلام کو دیکھ لیں، ایسی بادشاہی تو کسی کو اللہ تعالیٰ نے عطا نہیں کی۔ داؤد علیہ السلام تھے، سلیمان علیہ السلام تھے، بادشاہ بھی تھے، نبی بھی تھے، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آپ دیکھ لیں تو ان کے پاس کوئی زیادہ راہ ایسا نہیں تھا۔ تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہوتی۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ کامیابی کی دلیل نہیں ہے، ہم تو مال و دولت کی فراوانی کو دنیا میں کامیابی کی دلیل سمجھتے ہیں، یہ غلط ہے، یہ کوئی دلیل نہیں ہے۔ آپ کے پاس بہت زیادہ مال ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو قارون کو اتنی دولت دی تھی، قارون کہ اس کی کنجیاں جو تھیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمائے ما ان مفاتح لتنوء بالعصبۃ اولی القوۃ، ایک مضبوط پہلوانوں کی ٹولی ان کی چابیاں اٹھاتی تھی، اتنے خزانے تھے، تو کیا وہ مقبول خدا تھا؟ نہیں۔ لیکن ایک بات جو یہاں بیان ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تم یعنی رزق کی فراوانی کے جھانسے میں نہ ہو۔ اگر میں اللہ تعالیٰ ولو بسط اللہ الرزق لعباده لبغوا فی الارض، اگر میں رزق اپنے بندوں کا فراخ کر دوں تو وہ زمین میں بغاوت کی روش اختیار کر لیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ولکن ینزل ما بقدر ما یشاء، ہر ایک کو میں نے اس کے اندازے کے مطابق دولت دی ہے، یہ تقسیم ہے اللہ تعالیٰ کی۔ اس کی دعائیں وغیرہ مانگنا جو ہے یہ فضول ہے۔ آپ دعا مانگیں اللہ تعالیٰ سے، اللہ کے فضل کی، اللہ کے رحمت کی، اور اللہ کی رضاؤں کی دعا مانگیں، اے اللہ تعالیٰ تو ہم سے راضی ہو جا، پھر اس کے لیے مناسب کوشش بھی کریں، ہمیں جنت عطا فرما اس کے لیے کوشش بھی کریں، دوزخ سے ہمیں دور کر دے اس کے لیے پھر کوشش بھی کریں۔ کیونکہ باطنی طور پہ جو بھی آپ دعائیں مانگتے ہیں تو اس کے لیے کوشش بھی کرنی پڑتی ہے۔ محض دعاؤں سے جنت اور جنت نہیں ملتی، نہ دوزخ سے نجات ملتی ہے، یہ دعاؤں سے نہیں ہے بلکہ یہ عمل سے ہے۔ لیکن دعا جو ہے ایک عاجزی ہے، اللہ کے راضی کے کام بھی کریں، پھر اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ تو مجھ سے راضی ہو جا، جنت کے لیے کام بھی کریں، پھر دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنی جنت میں اپنے ساتھ داخل کر دے، یعنی اپنا قرب عطا فرما دے۔ تو بہرحال رزق کی فراوانی جو ہے یہ اکثر اوقات بندوں کے لیے خرابی کا باعث ہوتی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کیوں؟ ولکن ینزل بقدر ما یشاء انہ بعباده خبیر بصیر، بے شک اپنے بندوں پر اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، ان کے حالات کو دیکھ رہا ہے، کتنی دولت چاہیے یا جو بھی اس کا نصیب ہے وہ ملے گا بسا اوقات۔ لیکن یہ دعائیں جو ہیں یہ کوئی دنیا کے لیے، مختصر خلاصہ میرے کلام کا یہ ہے کہ دنیا مانگنے والی چیز نہیں ہے۔ دنیا تو اللہ تعالیٰ جتنی آپ کے مقدر میں وہ دے گا، اللہ تعالیٰ سے اس کے فضل کا سوال کرے۔ اللہم انی اسألک من خیر ما سألک منہ کا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بہت سی دعائیں ہیں اللہ تعالیٰ سے ان کا فضل، واسأل اللہ من فضل، اللہ سے اس کا فضل مانگو۔ تو انہ بعبادہ خبیر بصیر، میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ترجمہ سنا دیں، وقت تھوڑا ہے۔ وہو الذی یقبل التوبۃ، اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جو توبہ قبول کرتا ہے، عن عبادہ اپنے بندوں سے، ویعفو عن السیئات، اور درگزر کرتا ہے گناہوں سے، یعنی بندوں کے گناہوں سے کو معاف کر دیتا ہے، ویعلم ما تفعلون، اور جانتا ہے جو تم کرتے ہو، ویستجیب الذین آمنوا وعملوا الصالحات ویزیدہم من فضلہ، دعا قبول کرتا ہے ایمان والوں کی اور جو جنہوں نے عمل صالح بھی کیے ہوں، ویزیدہم من فضلہ،
اور اپنے فضل سے مزید بھی عطا کرتا ہے. والکافرون لہم عذاب شدید, اور کافر جو ہیں ان کے لیے شدید عذاب ہوگا. ولو بسط اللہ الرزق لعبادہ لبغوا فی الارض, اگر فراخی عطا فرما دے اپنے بندوں کے رزق میں تو وہ بغاوت اختیار کر لیں زمین میں. ولکن ینزل بقدر ما یشاء, لیکن وہ نازل کرتا ہے رزق اندازے کے مطابق جتنا وہ چاہتا ہے. انہو بعبادہ خبیر بصیر, بے شک اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے حال پہ خبردار ہے اور دیکھ بھی رہا ہے. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. It is he who accepts the repentance of his worshippers and remits the sins and knows what you do. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد. And he answers those who believe and do good deeds, and he increases them of his grace. But the disbelievers will suffer a terrible punishment. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. If God were to increase the provision to his servants, they would transgress on earth, but he sends down in precise measure whatever he wills. Surely, regarding his servants, he is expert and observant. سامعین کرام, اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.